جتنے بھی لوگ جتنے بھی اعلیٰ امت کے مرد عورت ایمان پر تیرے پاس پہنچے ان سب کے درجے بلند فرما. جب ہمارے جانے کا وقت آئے تو ہمیں ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ اپنے محبوب کے پیغام کو پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق نصیب فرما. جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے, جو آپس میں بچھڑے ہوئے ان کو آپس میں ملا دے, جو ناراض ہیں ان کی ناراضگیاں دور فرما دے, جو مقدموں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے مقدموں سے ان کی جان چھوڑا دے.